पाकिस्तान भर से, हर सूबे से पीटीआई के कारकुनान जो जमान पार्क में मौजूद है और खास करके गुज़िश्ता 24 घंटों से जो मुकाबला वो कर रहे हैं जबर के खिलाफ, जुल्म के खिलाफ, अपने ही पुलिस के खिलाफ, मैं उन सबको खराज तहसीन पेश करता हूं। बल्तिस्तान के साथ स्पेशल दुश्मनी आपने जो कर रखी है पिछले 11 महीनों में, उस हवाले से मैं अपने मिनिस्टर फाइनेंस से ये पूरा बताएंगे कि इस वक्त जिस तरह से कूफा में जुल्म किया गया, वो जुल्म सिर्फ और सिर्फ इसलिए किया जा रहा है कि गिलगित बल्तिस्तान में इमरान खान की हुकूमत है और गिलगित बल्तिस्तान की आवाम इमरान खान के साथ यकजान दो कालिब होके खड़े। इसी की सजा हमें दे रहे। हमारा डेवलपमेंट का, नॉन डेवलपमेंट का, पीएसडीपी का बेड़ा जो गर्क किया हुआ है इन्होंने, वहां के लोगों का जो हाल है इस वक्त, गंदम लोगों को खाने की नहीं है, आटा खाने के लिए लोगों को नहीं मिल रही। लोग सरापा एहतजाज हैं और उनके वहां पे जो स्टेचूज दो तीन बैठे हुए हैं, वो हमेशा यही कोशिश करते हैं कि गिलगित के शहर के अंदर स्कर्दू में, इजलास में स्ट्राइक्स हो, पीटीआई की हुकूमत के खिलाफ आवाज उठे। अरे भाई, गिलगित बल्तिस्तान ग्रांट पे चलने वाला सूबा है। आप सिर्फ और सिर्फ हुब्बे अली पे नहीं, बुग़्ज़ माविया के ऊपर हमारे साथ आप जो जुल्म कर रहे हैं, ये जुल्म ज्यादा देर नहीं चलेगा। इंशाअल्लाह ताला हमें अपनी अदलिया के ऊपर बहुत बड़ा इत्मीनान है, उम्मीद है। इंशाअल्लाह रूल ऑफ लॉ अपनी जगह लेगा और इमरान खान साहब जो अपनी तकलीफ के आखिरी दिनों से गुजर रहे हैं, और हर तकलीफ के बाद राहत है, हर सवाल की बात भी उरूज है। इन जालिमों का जिस तरह से इस जिले शाह का जो खून गिरा है, मॉडल टाउन में जिस तरह से इन्होंने बेदर्दी से लोगों का कत्ल किया, इसी एक जिले शाह का खून इंशाअल्लाह ताला इनको नेस्व नाबूद कर देगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, बहुत शुक्रिया तमाम मीडिया के दोस्तों का। मिनिस्टर साहब जो है वो तकरीबन चीज़ें बयान कर चुके हैं। मैं सिर्फ इतना कहूँगा कि जो इम्पोर्टेड सरकार का जबर, हुकूमती जबर, जिसके मनाजिर आज से पहले फ़लस्तीन में, कश्मीर में, चेचनिया में देखने को मिलते थे, मैं इंतहाई अल्फाज में हुकूमत गिलगित बल्तिस्तान की तरफ से शदीद अल्फाज में उसकी मज़म्मत करते हैं कि जिस तरह से उम्मत मुस्लिमा के अजीम लीडर इमरान खान के ख़िलाफ़ ये इम्पोर्टेड हुकूमत ने जिस तरह से एक सरकारी जबर, एक क़यामत सुगरा जो पीटीआई के कारकुनान पे ज़मान पार्क में पिछले 24 घंटों में बर्पा किया, उसकी हम शदीद अल्फाज में मज़म्मत करते हैं। और सेकेंडली, एक चीज़ प्लांटेड पोर्ट्रे करने की कोशिश की गई कि खुदा ना खास्ता गिलगित बल्तिस्तान की पुलिस जो है वो पंजाब पुलिस के ऊपर जो है वो उन्होंने गने तान दी। ये बिल्कुल एक घिनौना मजाक है, ये प्लांट करने की कोशिश की जा रही है। मिनिस्टर साहब ने आपको बताया कि हमारे चीफ मिनिस्टर साहब और 2 वज़रा जो हैं वो ज़मान पार्क में मौजूद हैं। उनके साथ उनके प्रोटोकॉल और सिक्योरिटी के अंदर हमारे एहलकार यकीनन किसी भी चीफ मिनिस्टर के साथ अगर वो ट्रैवल करते हैं तो उनके साथ उनका प्रोटोकॉल और उनकी सिक्योरिटी जो है वो मामूर रहती है। तो इस तासुर को पहले ज़ाहिर करने की ज़रूरत है कि ज़मान पार्क के अंदर गिलगित बल्तिस्तान की पुलिस डिप्लॉय थी। गिलगित बल्तिस्तान की पुलिस अपने चीफ मिनिस्टर और वज़रा के साथ थी। मिनिस्टर साहब ने जैसे बताया आपको कि इस वफाकी हुकूमत को आए हुए 11 माह गुजर चुके हैं और इन 11 माह के अंदर गिलगित बल्तिस्तान का नान नफका छीनने की पूरी कोशिश की जा रही है और अवाम को सिर्फ इस चीज़ की सजा दी जा रही है कि वहाँ पे पीटीआई की मुंतखब हुकूमत है। मैं गुजारिश है आपसे, आपके तवस्सुत से वफाकी हुकूमत तक हम ये मुतनब्बे भी उनको करना चाहते हैं कि गिलगित बल्तिस्तान के 22 लाख अवाम को इस बात की सजा ना दें कि उन्होंने इमरान खान को वोट किया है, इस बात की सजा ना दें कि उन्होंने जनाब जो मुंतखब असम्बली है उसके अंदर अक्सरियत आज पीटीआई की है। गिलगित बल्तिस्तान की दिफाई हैसियत, गिलगित बल्तिस्तान की जोग्राफियाई हैसियत और गिलगित बल्तिस्तान का जो सियासी हैसियत है, इसको मलबूज़ खातिर रखें। और जो आपने डेवलपमेंट साइड के ऊपर और नॉन डेवलपमेंट साइड के ऊपर पिछले साल अप्रैल में यहाँ पे हुकूमत हुई, आई वफाकी हुकूमत, इम्पोर्टेड हुकूमत,
ہمارا چوتھا جو کوارٹر ہے ڈیولپمنٹ کا وہ مکمل طور پہ 40% جو ہے وہ کٹ کر دیا گیا. اس کے بعد جب یہاں بجٹ میکنگ ہو رہی تھی تو تاریخ میں پہلی دفعہ اس شدید مہنگائی کے باوجود نان ڈیولپمنٹ سائٹ کے اوپر 2021-22 کے اندر جو انڈیکیٹو بجٹ سیلنگ ملی تھی، ہمارے احتجاج کے بعد وہ انڈیکیٹو بجٹ سیلنگ دی گئی، یعنی 47 ارب روپے نان ڈیولپمنٹ سائٹ پہ اور 18 ارب روپے ڈیولپمنٹ سائٹ پہ. اب اس کی آپ یہ دیکھیں کہ ہم تیسرے کوارٹر میں ہیں ڈیولپمنٹ سائیکل کے، جہاں پہ ہمیں اصولاً 60% جو ہے ایلوکیشن ریلیز ہونی چاہیے اور صرف 27% فنڈز جو ہیں انہوں نے ریلیز کیے ہیں. اور یہاں پہ یہ کہا جاتا ہے کہ ہماری انگیجمنٹ نہیں رہتی، وفاقی حکومت کے ساتھ آپ نے ورکنگ ریلیشن شپ نہیں رکھا. یہ ہماری منسٹریل تیسرا ہمارا دورہ ہے اور پچھلے 12 دن سے ہم یہیں بیٹھے ہیں. ہماری متواتر مستقل انگیجمنٹس ہیں فیڈرل فائنانس کے اندر، پلاننگ کمیشن کے اندر، اکنامک افیئرز ڈویژن کے اندر، لیکن حرام ہے کہ ابھی تک کوئی وفاقی حکومت کے کان پہ جوں ڈنگی ہے. یہاں پہ آپ کے ذریعے یہ پیغام دینا چاہتے ہیں ہم کہ گلگت بلتستان کے ساتھ یہ گھناؤنا مذاق بند کیا جائے، گلگت بلتستان کے ساتھ یہ ستم ظریفی بند کی جائے. گلگت بلتستان کا نان نفقہ چھیننے کی یہ جو کوشش ہے یہ مذموم کوشش ہے. گلگت بلتستان کی دفاعی اہمیت کو، گلگت بلتستان کے قبرستانوں پہ لگے پاکستان کے جھنڈے اس بات کی عکاسی اور غمازی کرتے ہیں کہ گلگت بلتستان کے لوگ محب وطن پاکستانی ہیں. ہم نے بڑی مشکل سے گلگت بلتستان کے اندر فرقواریت کو کنٹرول کیا ہے. گلگت بلتستان کے اندر بڑی مشکل سے ہم نے سو کالڈ نیشنلزم کا جو پرچار تھا، فروغ تھا، اس کو کنٹرول کیا ہے. لیکن اب ان دونوں عوامل کے اوپر جو گلگت بلتستان کی عوام ہے وہ گندم کے دانے کے اوپر باہر نکلنے کو تیار ہے. آج 8 دن گزر گئے ہیں، پرائم منسٹر سیکریٹریٹ سے گندم سبسڈی کی سمری اپروو ہوئے لیکن ابھی تک وہ پیسے ریلیز نہیں ہوئے. آپ کے توسط سے ہم واشگاف الفاظ میں یہ پیغام بھی دینا چاہتے ہیں کہ آپ کاغذ کے اندر تو آپ لوگوں نے اپروول بھی دے دی، آپ ڈیولپمنٹ سائیکل کے اوپر پاکستان کے اندر معاشی مخدوش صورتحال کا رونا روتے ہیں. ٹھیک ہے، پاکستان کے مالی معاشی معاملات اگر اس دگرگو حالت پہ ہیں تو اس کی ذمہ دار بھی آج کی وفاقی حکومت ہے. وفاقی حکومت اس دعوے کے ساتھ فیڈرل کے اندر انہوں نے منسٹر فائنانس چینج کیا، اس کے بعد ہمیں بھی یہ امید تھی کہ کچھ نہ کچھ بہتری آئے گی، لیکن گلگت بلتستان کے ساتھ پچھلے سال کے اوائل سے لے کے پچھلے مالی سال کا آخری کوارٹر ڈیولپمنٹ ریلیز کا کمپلیٹ سلیش کیا گیا. اس سال اب تک اصولاً ہمیں 60% ڈیولپمنٹ میں ریلیز کیے جانے چاہیے تھے، جس میں سے صرف ہمیں ابھی تک 27% ریلیز ہوئے ہیں. تو آپ کے توسط سے یہ پیغام دینا ضروری ہے کہ گلگت بلتستان کے لوگوں کو خدارا کیڑے مکوڑے نہ سمجھا جائے. اور ساتھ ہی ساتھ اس پی ڈی ایم کے جو مقامی رہنما ہمارے گلگت بلتستان میں موجود ہے، آپ کے توسط سے ان کو بھی یہ پیغام دیا جانا چاہیے. دینا چاہیں گے ہم کہ گلگت بلتستان کے اندر ترقی کا پہیہ چلے گا، گلگت بلتستان کے اندر نظام کی بہتری ہوگی تو ہماری آپ کی سیاست ہوگی. آپ اس ناقبت اندیشی کے اندر جس طرح سے وفاقی حکومت کے ستم اور جبر کا پرچار کر رہے ہیں، وفاقی حکومت کے ستم اور جبر کو آپ ان کی حوصلہ افزائی کر رہے ہیں. گلگت بلتستان جو کہ وفاق کی گرانٹ کے اوپر چلتا ہے، لیکن یہ گرانٹ بھی میں نہیں سمجھتا کہ کوئی مہربانی ہے. نیشنل فائنانس کمیشن کے مطابق این ایف سی کے جو انڈیکیٹرز ہیں اس حساب سے اگر ہم اپنا تخمینہ لگاتے ہیں فیڈرل ڈیویزبل پول میں سے، تو جو اب گرانٹ دی جا رہی ہے اس گرانٹ کا 4 گنا زیادہ ہمارا شیئر بنتا ہے. فائنینشیل کرنچ ہے اس وقت، اس کی مثال تاریخ میں ہمیں نہیں ملتی. وفاقی حکومت صرف پی ٹی آئی دشمنی کے اندر گلگت بلتستان کی 22 لاکھ عوام کے ساتھ یہ دشمنی بند کرے، اور اگر یہ دشمنی جاری رکھی گئی تو یہ جو فیڈریشن ہے، فیڈریشن بعض چیزوں کا متحمل نہیں ہوتا. ان مخدوش صورتحال کے اندر جب فیڈریشن فیڈریٹنگ یونٹس کے سر پہ سرپرستی کا ہاتھ رکھنے کا وقت ہے تو گلگت بلتستان کا مالی استحصال کیا جا رہا ہے. اور ساتھ ہی ساتھ
یہ تاثر بھی دینے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ صوبائی حکومت کی مشینری جو ہے وہ زمان پارک میں ڈپلائی ہے. یہ تاثر جو ہے وہ کل سے نون لیگ کے اکابرین دینے کی کوشش کر رہے ہیں جو کہ سراسر غلط ہے. وفاقی صوبائی حکومت کے وزیر اعلیٰ اور ان کے صوبائی وزراء جو ہیں وہ زمان پارک میں موجود ہیں تو ان کے ساتھ ڈیوٹی پہ معمول ہیں. بہت شکریہ.